السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس محترم ناظرین دوستو اور ساتھیو گزشتہ ملاقاتوں میں ہم نے آپ کے سامنے یہ سلسلہ رکھا ہے کہ دعوت الی اللہ کا کام اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کا کام یہ ہمارا ہے امت مسلمہ کا ہے اور اس میں ہم نے سستی کی کوتاہی کی غفلت کی جس کے نتیجے میں مختلف قسم کے عذابات سے ہم دوچار ہو رہے ہیں اور سزاؤں کے مستحق بنتے چلے جا رہے ہیں لیکن سوال یہاں پر ایک یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا تبلیغ کا کام دعوت کا کام نہیں ہو رہا ہے؟ آج مسجدوں میں خطبات جمعہ ہوتے ہیں، اجتماعات ہوتے ہیں، اجلاس ہوتے ہیں، ہماری مساجد میں دروس ہوا کرتے ہیں، یہ بھی تو دعوت ہی ہے، یہ بھی تو تبلیغ ہی ہے، تو کیا دعوت و تبلیغ نہیں ہو رہی ہے؟ ہو تو رہی ہے، پھر کیوں اللہ تعالیٰ کا ایسا عذاب آ رہا ہے دعوت نہ کرنے کی وجہ سے بات بتائی جا رہی ہے؟ تو دیکھیے، سب سے پہلے ہم کو یہاں سمجھنا یہ ہے کہ تبلیغ اور دعوت کا جو لفظ ہے، یہ لفظ اپنے اندر کتنی وسعت رکھتا ہے؟ کیا یہ لفظ جو قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے، جس کو ہم قرآن کی اصطلاح بھی کہہ سکتے ہیں، کیا اس کا مطلب صرف یہی ہے کہ مسلمانوں میں تبلیغ کی جائے اور غیر مسلمانوں میں دعوت دی جائے؟ کیا اس لفظ کا مطلب یہی ہے صرف، یا اس کا مستحق کچھ اور لوگ بھی ہیں؟ تو اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جیسے مثال کے طور پر میں نے آپ کے سامنے آیت پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتا واللہ یعصمک من الناس۔ یہاں اللہ نے فرمایا اے رسول بلغ، آپ پہنچا دیجئے، تبلیغ کر دیجئے، پہنچا دیجئے۔ کیا پہنچا دیجئے؟ ما انزل الیک من ربک، جو کچھ آپ کے رب کی طرف سے اتارا جا رہا ہے، نازل کیا جا رہا ہے، اسے پہنچا دیجئے۔ اب نازل کیا کیا جا رہا تھا؟ قرآن مجید اتر رہا تھا، قرآن مجید نازل ہو رہا تھا، اور اس کی وضاحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، یعنی حدیث، قرآن اور حدیث دونوں کے دونوں اتر رہے تھے۔ ما انزل الیک من ربک میں قرآن بھی ہے، حدیث بھی ہے، تو یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ قرآن و حدیث جو ہے یہ پہنچا دیجئے۔ اس کے بعد کہا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَا، اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو ہم سمجھیں گے آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ یہاں دیکھیے، ما انزل الیک من ربک، قرآن و حدیث نازل کیا جا رہا ہے، یعنی پوری چیز پہنچانا ہے، تو مسلمانوں میں بھی تبلیغ کرنا ہے، مسلمان اس میں داخل ہیں کہ مسلمانوں کو تبلیغ ہونی ہے، قرآن کی آیتیں بتائی جائیں، حدیث بتائی جائے، یعنی پوری رہنمائی کی جائے انہیں۔ یہاں پر تبلیغ کا لفظ استعمال ہو رہا ہے اور مسلمانوں میں تبلیغ ہونی چاہیے، یہاں اس کا پروف مل رہا ہے۔ اور اسی طریقے سے آگے کی آیت کا ٹکڑا دیکھیے، ہم آپ کو بتا رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اگر آپ نے ایسا نہیں کیا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَا، اگر آپ نے تبلیغ کا کام نہیں کیا تو ہم سمجھیں گے آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ اس کے بعد آیت دیکھیے کیا ہے، وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، آپ تبلیغ کا کام کرتے رہیے، لوگوں کی طرف سے کوئی تکلیف آئے گی اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، واللہ یعصمک، اللہ آپ کو بچائے گا، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ کس سے؟ من الناس، لوگوں سے۔ اب یہاں لوگوں سے مراد کون ہے؟ لفظ ناس کا استعمال آپ نے پچھلے دروس میں سنا ہے کہ ناس کا مطلب ہوتا ہے سارے انسان، تو اللہ تعالیٰ یہاں کہہ رہا ہے کہ آپ تبلیغ کرو، میدان تبلیغ میں اگر تکلیف آئے گی تو اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ آپ کو بچائے گا۔ کس سے بچائے گا؟ لوگوں سے بچائے گا۔ اب لوگوں میں جہاں مسلمان شامل ہیں وہاں پر غیر مسلم بھی شامل ہیں، تو پتہ یہ چلا کہ تبلیغ صرف مسلمانوں میں نہیں ہونی چاہیے، مسلمانوں میں ہونے کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں میں بھی تبلیغ ہونی چاہیے۔ تو اس سے پتہ یہ چل رہا ہے کہ ہمارے سے مسلمانوں میں تبلیغ تو ہو رہی ہے، لیکن برادران وطن، ہمارے غیر مسلم بھائی، ان کے درمیان تبلیغ کا کام ہم سے چھوٹ رہا ہے۔ تو گویا تبلیغ کا جو لفظ ہے یہ بڑا وسیع ہے، مسلمانوں میں بھی کام کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے اور غیر مسلموں میں بھی کام کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اور اگر ہم
تھوڑی سی وضاحت اور اس کو کر دیں کہ واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا لوگوں سے، تو لوگوں سے مراد پبلک ہے، سارے انسان ہیں۔ ہم ایک سوال کرتے ہیں آپ سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر صحابہ اکرام سے کہتے یہ کام کرو، کسی بات کا حکم دیتے اسے کرو، تو کیا صحابہ کی طرف سے کوئی تکلیف آنے کا امکان تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو کوئی بات پہنچاتے تو کیا صحابہ کی طرف سے کوئی تکلیف آ سکتی تھی؟ ہرگز نہیں آ سکتی تھی۔ تکلیف کس کے پاس سے آ سکتی تھی؟ مشرکین تھے، کفار تھے، ان کو جب تبلیغ کی جائے گی تو وہاں سے تکلیف آنے کا امکان تھا۔ تو یہاں پر دیکھیے، اگر ہم اس کو تھوڑا سا جوڑ کر دیکھیں گے تو پتہ یہ چل رہا ہے واللہ یعصمک من الناس، آپ تبلیغ کرو گے تو تکلیف آئے گی لوگوں سے، یعنی مشرکین کی طرف سے تکلیف آئے گی، کفار کی طرف سے تکلیف آئے گی، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ آپ کو بچائے گا۔ تو دوستو اور ساتھیو، معلوم ہوا کہ تبلیغ کا جو لفظ ہے، ہم اس کا استعمال صرف مسلمانوں میں کر رہے ہیں، یعنی ہم تبلیغ کا کام صرف مسلمانوں میں کر رہے ہیں، اور برادران وطن میں بھی تبلیغ ہونی چاہیے۔ یہاں یہ میدان ہم سے چھوٹ رہا ہے، یہاں کہیں نہ کہیں ہم سے کوئی کوتاہی ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے تبلیغ کا کما حقہ حق ادا نہیں ہو رہا ہے، اس لیے اللہ کا عذاب آ رہا ہے۔ باقی باتیں انشاءاللہ اگلی ملاقات میں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو دین اسلام کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور ہم کو تبلیغ کا کام، جو بڑا اہم کام ہے، اسے انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔